السلام علیکم پاکستان، میں آپ کا مسعود اور آپ دیکھ رہے ہیں نیا کل نیوز آئی ٹی ملتان۔ ملتان میں تازہ ترین خبر شامل کرتے ہیں۔ سی پی او ملتان منیر مسعود مارتھ نے کانسٹیبل محمد اکرم کو نقد انعام اور تعریفی سرٹیفکیٹ دیا۔ گزشتہ روز پولیس اہلکار محمد اکرم نے خدمت خلق کی اعلیٰ مثال قائم کرتے ہوئے شجاع آباد میں ساز پروگرام کی رقم لینے آنے والی معذور عورت کو اپنے کاندھوں پر اٹھا کر اندر کمرے تک لے گئے اور پھر واپس بھی چھوڑ آئے۔ سی پی او ملتان منیر مسعود مارد نے پولیس اہلکار کی خدمت کے اس جذبے کو سراہا اور شاباش دی۔ انہوں نے کہا کہ پولیس جوان کا یہ جذبہ لائق تحسین ہے اور ایسے جوان محکمہ پولیس کا فخر ہے۔ محمد اکرم نے سی پی او ملتان کا شکریہ ادا کیا اور اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ ہمیشہ خدمت کے جذبے سے سرشار ہو کر اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے رہیں گے۔